व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज हम लोग गए हैं ज़ियारत को। माशाल्लाह सुबह ही हम लोग उठे थे 7 o'clock को वैसा, और हमने ब्रेकफास्ट कर लिया। और ब्रेकफास्ट करने के बाद अभी निकल रहे हैं। और गाइस ये रही है हमारी बस। और गाइस ये देखिए हमारे यहाँ ये नींद में उठे हैं और अभी तक नाश्ता भी नहीं किए हैं। एरिया का रोज़ नाश्ता मिस हो रहा है, डायरेक्ट दोपहर का और शाम का खा रहे हैं। तो गाइस ये देखिए हमारी बस। तो गाइस हम ऑलरेडी बस में बैठे हैं और ये है हमारी बस। तो गाइस अभी भी बहुत सारे लोग आना बाकी हैं, आने के बाद हम लोग इंशाल्लाह निकलेंगे। आज जो है हमारे मक्का मुकरमा की ज़ियारत होगी, तो आपसे गुजारिश है मेरे साथ मिलकर सफर की दुआ पढ़ लें। पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाश्ता नहीं किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन इला रब्बिना लमुनक़लिबून। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल-अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह हमने सफर की दुआ पढ़ ली। आज इंशाअल्लाह हुज्जाज किराम हमारी मक्का मुकरमा की जितनी ज़ियारत हैं वो आपको कराई जाएंगी। और तवज्जो से आपने सुनना है, ये नहीं समझना कि अभी मौलाना ने मैक पकड़ लिया है शायद ये जुम्मे को खुतबा देंगे, ऐसा नहीं है। सिर्फ आपको मक्का मुकरमा की ज़ियारत के मुतल्लिक़ बताया जाएगा। वो जरूरी इसलिए है कि आप माशाअल्लाह इस सफर पे आए हैं, पैसा लगा के आए हैं, सफर किया है। जब आप वापस जाएंगे आपके अजीज़ व अक़रबा आपसे ये मालूमात लें कि हाजी साहब आप मक्का गए, मक्का में आपने कौन कौन सी ज़ियारत की, वो आप हमें जरा मालूमात दे दें। अगर आप बात तवज्जो से नहीं सुनेंगे, गौर से नहीं सुनेंगे, तो आप दूसरे को क्या मालूमात देंगे। इसलिए जब बात की जाए बात को गौर से सुनना है, और किसी बात की आपको समझ ना आए वो आप पूछ सकते हैं कि इसके मुतल्लिक़ आप हमें दोबारा बताइएगा, हम इंशाअल्लाह आपको दोबारा बताएंगे। और जब बात की जाए, ये अभी मुख्तसर वक्त है, ये नहीं है कि बड़ा लंबा चौड़ा सफर नहीं है, थोड़ा सा वक्त है। इस वक्त में आपने बात को तवज्जो से सुनना है, गौर से सुनना है। जब बात की जाए तो बात के दरमियान आपस में बातें न करें, मोबाइल से न खेलें, और बात जो आपको न समझ आए उसके मुतल्लिक़ आप दोबारा पूछ सकते हैं। तो आज जो है हमारी मक्का मुकरमा की ज़ियारत इंशाअल्लाह भी शुरू हो गई है। हमने सफर की दुआ पढ़ ली, और जब भी सफर किया जाए तो सफर की दुआ पढ़ लेना सुन्नत अमल है। जब आप सुन्नत अमल पर अमल करेंगे तो अल्लाह ताला हर तरह के सफर के दौरान हर तरह के हादसात से आपको महफूज रखेगा। तो इसलिए जब भी सफर किया जाए तो सुन्नत ये है कि सुन्नत के मुताबिक सफर में दुआएं पढ़ लेनी चाहिए। आज हमने दुआएं इंशाअल्लाह पढ़ ली। आज जो है हमारी सबसे पहले जो ज़ियारत आएगी वो है गारे सो। सबसे पहले जो ज़ियारत आएगी वो है गारे सो। और गारे सो जो है वो सतह समुंदर से इसकी जो बुलंदी है वो तकरीबन 3000 फुट के बराबर बुलंदी है इसकी। यानी इसकी ऊंचाई जो है सतह समुंदर से 3000 फुट की बुलंदी पे है। और इस गार का पस मंजर क्या है, इस गार के अंदर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा 3 दिन 3 रातें इस गार में क़याम किया, इस गार में रुके, और इसी गार से मदीना मुनव्वरा का
جو پہلا سفر ہجرت کا ہے وہ اسی غار سے شروع ہوا. اور اس غار میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیوں گئے؟ اپنے گھر کو چھوڑ کے، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے اس غار میں تشریف لے گئے. کس کے لیے؟ ہمارے لیے، آپ کے لیے، پورے امت مسلمہ کے لیے. تو اس لیے اس غار کا پس منظر یہ ہے کہ اسی غار کے متعلق قرآن کریم میں 20 آیت جو آئی ہے، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. جب کفار مکہ نے آپ علیہ السلام کو تکلیفیں دینی شروع کی، پریشان کیا، طرح طرح کی تکلیفیں دینی شروع کی، حتیٰ کہ سوشل بائیکاٹ کر دیا. اور یہاں تک نہیں رکے، کفار مکہ نے ایک میٹنگ بلائی اور اس میٹنگ کے اندر ابو جہل، کفار مکہ سارے موجود ہیں. اور وہاں ایک یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ آپ علیہ السلام کا جو اسلام کے متعلق دعوت ہے یہ کس طرح روکی جائے. تو اس میں یہ فیصلہ کیا جاتا ہے، ایک نے کہا ان کو قید کر دیا جائے، دوسرے نے کہا ان کو ملک بدر کر دیا جائے. ابو جہل نے کہا نہیں، اگر ایسا کریں گے مسلمان جب تعداد میں ہوں گے تو وہ ہمارے اوپر حملہ کر دیں گے. ایسا نہیں، بلکہ یہ فیصلہ کرتے ہیں آپ علیہ السلام کے سر کی قیمت لگانی، یعنی کہ 100 اونٹوں کا انعام رکھ دیا. جو آپ علیہ السلام کا سر لائے گا اس کو 100 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا. جب یہ انعام رکھا، اس پہ متفق ہو گئے تو آپ علیہ السلام کو فوراً اللہ تعالیٰ نے جبریل امین بھیجے اور حکم دیا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں سے تشریف لے جائیں، مدینہ منورہ چلے جائیں. مدینہ منورہ کا جو پہلا نام تھا وہ یثرب تھا، اب یثرب تشریف لے جائیں. تو آپ علیہ السلام کو جیسا ہی حکم ملا تو کفار جو ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کے چاروں طرف گھیر رکھا ہے، مکان کا محاصرہ کیا ہوا ہے، خون کے پیسے ہیں کہ جیسے ہی باہر نکلیں گے نعوذ باللہ ان کو ہم قتل کر دیں گے. تو فوراً جبرائیل امین نے حکم دیا کہ یا رسول اللہ نکل جائیں، ہجرت کریں. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلنے لگے تو عرض کی کہ یا اللہ ان ظالموں نے تو میرا راستہ روکا ہوا ہے، مکان کے چاروں طرف محاصرہ کیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، زمین سے مٹی اٹھائیں، زمین سے مٹی اٹھائیں اور مٹی مارنا آپ کا کام ہے، ان کو اندھا کرنا میرا کام ہے. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مٹی ماری وہ سارے کے سارے اندھے ہو گئے. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں تشریف لائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انتظار میں بیٹھے تھے، وہاں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ساتھ لیا اور یہاں اس غار کا سفر شروع کیا. رات کی تاریخی میں جب اس غار کا سفر شروع کیا، یہ پتھریلا علاقہ ہے، قوم مبارک زخمی ہو گئے اور اس غار کے نیچے جہاں پہنچے جہاں ابھی آپ زیارت کریں گے تو آپ علیہ السلام کو دیکھا ابو بکر صدیق نے زخمی ہے، قوم مبارک زخمی ہو گئے. تو وہاں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا، اپنے کاندھوں پہ اٹھایا اور غار تک لے کے گئے. ابھی آپ دیکھیں گے تقریباً جو ہے سارا سفر چڑھائی کا سفر ہے، پیدل سفر ہے. اور آپ علیہ السلام جب وہاں پہنچے تو غار کے باہر بٹھایا، ابو بکر صدیق نے باہر بٹھایا اور خود اندر گئے، اندر جا کے غار کی صفائی کی. اور صفائی کرنے کے بعد آپ علیہ السلام کو فرمایا کہ یا رسول اللہ آپ تشریف لائیں. تو جیسے ہی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر تشریف لے گئے تو تھکاوٹ تھی اور تھوڑی دیر آرام کیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جولی میں سر مبارک رکھ کے آرام فرما رہے ہیں. بعض روایت میں آتا ہے تھوڑی دیر ہوئی ایک سانپ آیا، اس سانپ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایڑی کو ڈسا، ایڑی کو کاٹ لیا. اور جب کاٹا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ عاشق رسول ہے، انہوں نے حرکت نہیں کی. حرکت اس لیے نہیں کی کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جولی کے اندر آرام فرما رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے آرام کے اندر فرق نہ پڑ جائے. تو ایک آنسو جو ہے وہ گرا اور آپ علیہ السلام کے چہرے انور پر پڑا. جیسے ہی چہرے انور پر پڑا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیدار ہوئے. آپ علیہ السلام بیدار ہوئے اور پوچھا کہ اے ابو بکر صدیق کیا وجہ ہے، کیوں آپ پریشان ہیں؟ فرمایا کہ یا رسول اللہ میں بالکل پریشان نہیں ہوں، مجھے تو آپ مل گئے، مجھے دونوں جہانوں کی دولت مل گئی، مجھے تو یہ سانپ نے کاٹ لیا ہے. تو آپ علیہ السلام نے اپنے لحد مبارک لگایا، وہ ایڑی مبارک بالکل ٹھیک ہو گئی. تو ابھی انشاءاللہ یہاں گاڑی رکے گی اور آپ